बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक यहूदी आदमी यतीम था। उसका नाम था जलबीब। उसका एक लड़का हबाब नामी हुस्न जमाल यकता था। उसका बड़ा खलीक यानी खुश अखलाक और कमाल सीरत। इत्तफ़ाक़न उसने अपने वालिद के ख़ज़ाने में एक डिबिया देखी जो सुर्ख मोतियों से बनी हुई थी और उस पर मुश्क की मोहर लगी हुई थी ताकि कोई शख्स उसे खोल न सके, अंदर देख न सके। लड़के ने इस डिब्बे को देखा तो बड़ा खतरनाक बाहर निकला। बाप ने वजह पूछी तो कहने लगा, एक अरसा हो गया आपने एक चीज़ मुझसे पोशीदा नहीं रखी, मगर ये डिब्बी हमेशा बंद रखी है। हालांकि मेरे साथ आपका शफ़क़त और मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। बाप ने बताया, बेटा इसमें जवाहरात हैं ना ख़जाना, इसमें चंद औराक हैं जिन पर एक अरबी का नाम लिखा हुआ है। जब तुम उलमा की मजालिस में बैठकर फाज़िल हो जाओगे और हर बात समझने लगोगे तो इसका मुताला भी कर लेना, क्योंकि अभी तुम नापुख्ता ज़हन हो, इसलिए डिबिया का राज दीदा दानस्ता पोशीदा रखा गया था। एक दिन जलबीब बादा नूशी में मशगूल था। हबाब ये मौका गनीमत जानते हुए वालिद के ख़जाने में गया और इस डिबिया के खोलने में मशगूल हो गया, जिसके लिए राजदारी से काम लिया जा रहा था। मोहर तोड़ दी गई। डिबिया का ढकना खोलना आसान था। नूर की एक शो नमदार हुई जिसके सामने चुराग की रोशनी माथे पड़ गई। डिबिया के अंदर दो सफ़ेद औराक दिखाई दिए जिन पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा था। इस कलमा तैयबा के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ़ हमीदा लिखे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अबरों पे वस्ता यानी भवें एक दूसरे से मिली हुई होंगी, दाढ़ी मुबारक घनी होगी। जैसे भी उसका ज़माना मुयसर हो, उसकी बात सुने, उसका कलाम कुरान हो, उसका दीन इस्लाम होगा। वो इंसानों को खुदा की इबादत की दावत देगा, मुखालफिन से नहीं डरेगा। हबाब की निगाहें इस कागज़ में पड़ी तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उसके दिल में उतर गई। उस कागज़ को आंखों में पर मला, चूमा और कहने लगा कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश मैं मालूम कर सकता कि आप खाकी हैं या नूरी, आसमानों पर हैं या ज़मीन पर हैं, दरियाओं में रहते हैं या जंगलों में। उसने अपनी महरूमी और सगवारी का इस अंदाज से इज़हार किया कि बेहोश हो गया। चंद लम्हों बाद उसकी वालदा भी उसके कमरे में आई। बेटे को बेहोश पाकर हैरान हो गई। उसके बाप को बुलाया। बेटे को उस हालत में देखकर उसके चेहरे से चेहरा मलने लगा, माथे को चूमने लगा, रो रो कर अपने बेटे की बेहोशी पर हसरत व गम का इज़हार करने लगा। जब नौजवान लड़का होश में आया, वालिदैन को अपने सराहने गमज़दा और परेशान पाया, मगर गुस्से में आकर कहने लगा, ए वालिद मोहतरम, तुम मेरी आंखों की रोशनी नहीं देखते और बुढ़ापे के बावजूद इस रहमत इलाही से महफूज नहीं हुए। आप मुझे कुफ्र की तालीम दे रहे हैं और शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इससे की इत्तबा से महरूम रखने की कोशिश करते हो। बाप ये बातें सुनते ही गुस्से में पागल हो गया। लड़के को बालों से पकड़ा और ज़मीन पर दे मारा और ज़ोर ज़ोर से मारने लगा। जब इसका जुल्म हाथ से बढ़ गया तो हईद बिन अख्तब, काब बिन अशरफ और अबू लबाब वगैरह उसकी सिफारिश के लिए आए। उन्होंने देखा कि बाप बेटे को इजाज़त देने को पागल हुआ जा रहा है। उन्होंने उसे ज़बरदस्ती मना किया, मगर वो किसी सूरत बच्चे को सजा देने से ना रुकता था। लोगों ने इस बच्चे का कसूर पूछा तो कहने लगा, इसका कसूर तो सजाए कत्ल के लायक है। जब तक मैं इसे कत्ल न कर दूंगा, हाथ न रोकूंगा। फिर उसने बताया, ये दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया है, अपने आबा व अजदाद का मज़हब तर्क कर चुका है। इन लोगों ने इस बच्चे को नसीहत करना शुरू की और कहा, बेटा तमाम लोग तो हमसे दीन की तालीम हासिल करते हैं, लोग हमारी इत्तबा करते हैं, लेकिन तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा में लगे हुए हो। इसे छोड़ो और अपने साबिक़ा दीन पर कायम रहो। अब आप कहने लगा, मैंने सोच विचार करने के बाद इन वहमी और फरसुदा दीनों को तर्क कर दिया है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिरात मुस्तकीम को इख्तियार कर लिया है, उन पर ईमान लाया हूँ। इन लोगों ने उस नौजवान को बड़ी उल्टी सीधी नसीहतें की, मगर वो अपने नेक इरादे पे डटा रहा। इन यहूदी मशाइख ने कहा, चूँकि ये लड़का नाज़ुल नाम का पला हुआ है, ज़िंदगी के मसाइब और तकालीफ का एहसास नहीं रखता। सनन अबू दाऊद शरीफ में है, एक यहूदी ने अपने बेटे को कहा, जाओ बेटा सौदा ले आओ। तो वो गया। लड़का रास्ते से गुजर रहा था कि उसकी नज़र हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुबारक भी उस लड़के पर पड़ी। वो लड़का वहीं बैठ गया और लड़के को बैठे बैठे काफ़ी देर हो गई। इधर उस लड़के का बाप उसके इंतज़ार में कभी घर के अंदर जाता, कभी बाहर आता,
کہ لڑکا کہاں رہ گیا ہے۔ انہیں ابھی تک اس انتظار میں سورج غروب ہو گیا، مغرب کی نماز ہو گئی۔ جب لڑکا شام کو گھر آیا تو باپ نے پوچھا، ارے نادان اتنی تاخیر کر دی؟ واپس آنے میں باپ نے بڑے غصے میں کہا کہ بڑا نادان اور پاگل ہے، میں نے کہا تھا جلدی ہے نا، تم اتنی دیر کر کے آئے ہو، اور تمہیں سودا لینے بھیجا تھا، تم خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ اس لڑکے کے باپ نے زوردار آواز سے کہا، سودا کہاں ہے، سودا کہاں ہے؟ بیٹا بولا، سودا تو میں خرید لایا ہوں۔ لڑکے نے باپ نے کہا، کیا آپ پاگل آدمی ہو؟ میں نے تجھے سودا لینے بھیجا تھا، سودا تمہارے پاس ہے نہیں، اور کہتا ہے کہ میں خرید لایا ہوں۔ بیٹا کہتا ہے کہ بابا یقین کرے سودا خرید لایا ہوں۔ باپ بولا، تو دکھا کہاں ہے؟ بیٹے نے کہا، کاش تیرے پاس وہ آنکھ ہوتی، تجھے دکھاتا میں سودا کیا لایا ہوں۔ میرے بابا، میں تمہیں کیا بتاؤں میں کیا سودا خرید کے لایا ہوں۔ باپ نے بولا، چل چھوڑ، رہنے دے۔ اس یہودی کا لڑکا روز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنے لگا۔ وہ یہودی کا اکلوتا بیٹا تھا۔ یہودی لڑکے سے بہت پیار کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنے لڑکے سے کچھ نہ کہا۔ کچھ دنوں بعد اس یہودی کا لڑکا بہت بیمار ہو گیا۔ کافی دن بیمار رہا، اتنا بیمار ہوا کہ کمزوری اتنی ہو گئی کہ لڑکے کو کروٹ لینا مشکل ہو گیا تھا، اور پھر قریب المرگ ہو گیا۔ یہودی بہت پریشان تھا۔ پھر بھاگا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں اور بولا، میں آپ کے پاس آیا ہوں، اور آپ تو جانتے ہی ہیں میں یہودی ہوں، مجھے آپ سے کوئی اتفاق نہیں، مگر میرا لڑکا آپ کو دل دے گیا ہے اور قریب المرگ ہے، آپ کو رات دن یاد کر رہا ہے۔ کیا ممکن آپ اسے دشمن کے گھر آ کر اپنے معشوق عاشق کو ایک نظر دیکھنا پسند کریں گے؟ کیا یہ میری آرزو پوری ہو جائے گی کہ میرا لڑکا مرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کر لے؟ وہ کسی اور چیز کی آرزو نہیں کر رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ میں جاؤں گا یا نہیں جاؤں گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابوبکر اٹھو، عمر اٹھو، علی چلو، چلیں عثمان آؤ، باقی بھی جو سب ہے چلے۔ آپ کے عاشق کا دیدار ہم بھی کریں، اپنا دیدار اسے دیتے ہیں۔ آخری لمحہ ہے، آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے ہم کچھ دینا چاہتے ہیں، چلو چلتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودی کے گھر پہنچے تو لڑکی کی آنکھیں بند تھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سراپا کرم ہی کرم ہے۔ لڑکی کی پیشانی پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست اقدس رکھا۔ لڑکی کی آنکھیں کھل گئیں، جیسے زندگی لوٹ آئی ہو، جسم میں طاقت آ گئی ہو، ناتوانی میں جوانی آئی۔ آنکھیں کھلی، رخ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نظر پڑی، ہلکی سی چہرے پر مسکراہٹ آئی، لب کھل گئے، مسکراہٹ پھیل گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس اب کلمہ پڑھ لو۔ لڑکا اپنے باپ کا منہ تکنے لگا تو وہ یہودی بولا، میرا منہ کیا تکتا ہے؟ ابو القاسم محمد ابن عبداللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہتے ہیں کر لو۔ لڑکا بولا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس تم کلمہ پڑھو، میں جانوں اور جنت جانے، تم میرے ہو جو جنت بھی تو میری ہے، جنت میں لے جانا یہ میرا کام ہے۔ لڑکے نے کلمہ پڑھا، جب اس کے منہ سے نکلا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روح باہر نکل گئی، کلمے کا نور اندر چلا گیا، آنکھیں بند ہوئیں، لب خاموش ہوئے۔ اس لڑکے کا باپ وہ یہودی بولا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں مخالف ہے، اس لیے یہ لڑکا میرا نہیں ہے، اب یہ اسلام کی مقدس امانت ہے، کاشانہ نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا جنازہ اٹھے، تب ہی اس کی عزت ہے، لے جاؤ اس کو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدیق اٹھاؤ، عمر اٹھاؤ، عثمان آگے بڑھو، بلال آؤ تو صحیح، علی چلو، کندھا دو، سب اٹھو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہودی کے گھر سے نکلے تو یہ فرماتے جا رہے تھے، اس اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے میرے صدقے اس بندے کو بخش دیا، اس اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے میرے صدقے اس بندے کو بخش دیا۔ اللہ اکبر، کیا مقام ہوگا اس عاشق کی میت کا جس کو علی، عثمان، ابوبکر صدیق، عمر بن خطاب، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسی مشہور شخصیات کندھا دے کر لے کے جا رہے ہیں، اور آگے آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر تیار ہوئی، کفن پہنایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے اندر تشریف لے گئے، قبر میں کھڑے ہوئے اور کافی دیر کھڑے رہے، اور پھر اپنے ہاتھوں سے اس عاشق کی میت کو اندر اتارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے اندر پنجوں کے بل چل رہے تھے، مکمل پاؤں نہیں رکھ رہے تھے،
کافی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر سے باہر آئے تو چہرے پر تھوڑی زردی چھائی ہوئی تھی، تھکن محسوس ہوئی۔ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے؟ پہلے تو یہ ارشاد فرمائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر میں پاؤں مکمل کیوں نہیں رکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پنجوں کے بل کیوں چلتے رہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبر کے اندر بے پناہ فرشتے آئے ہوئے تھے، اس لیے مجھے جہاں جگہ ملتی تھی میں پنجہ وہیں رکھتا تھا، پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی فرشتے کے پاؤں پر میرا پاؤں آ جائے۔ پھر صحابہ کرام نے عرض کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے اندر کیوں گئے؟ ہمیں کہتے ہم چلے جاتے۔ تو سبحان اللہ کیا خوبصورت جواب دیا کہ میں نے اس لڑکے کو بولا تھا کہ تیری قبر کو جنت بناؤں گا، تو اب اس کی قبر کو جنت بنانے قبر کے اندر چلا گیا تھا۔ تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنے تھکے ہوئے کیوں ہیں؟ تھکا اس لیے ہوں کہ فرشتے اور حور عاشق کے دیدار کے لیے آ رہے تھے اور میرے وجود سے لگ رہا کے گزر رہے تھے، ان کی وجہ سے تھک گیا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک یہودی لڑکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کیا کرتا تھا، وہ بیمار ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرانے بیٹھ کے فرمایا اسلام قبول کر لو۔ اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا جو اس کے پاس ہی تھا، اس نے کہا ابو القاسم کی اطاعت کرو۔ اس پر اس لڑکے نے اسلام قبول کر لیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہوئے باہر تشریف لے آئے کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جس نے جہنم سے نجات دے دی ہے۔ یہ سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروزات پہ لاکھوں سلام، جن کے آنے سے مرجائی کلیاں کھلی، اس گلے باد محبت پہ لاکھوں سلام، اور جن کے آگے تنی گردنیں جھک گئیں، اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام۔ سلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔